ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے. اور بھی کئی جگہ سے یہ آڈیو میرے پاس آ چکی ہے کہ روزے کی حالت میں کیا بڑے استنجا کرتے وقت یعنی لیٹرنگ دھوتے وقت کیا روزہ ٹوٹ جائے گا نہیں ٹوٹ جائے گا. دیکھیں آڈیو میں جو مسئلہ بیان کیا گیا ہے وہ ہے تو بالکل درست اور بہر شریعت روزہ توڑنے کا بیان میں وہ چیز موجود ہے, مگر یہ کہ وہ صورتحال بہت زیادہ کم پیش آتی ہیں, ایسا اکثر ہوتا نہیں ہے کہ کوئی لیٹرنگ میں اتنا مبالغہ کرے یعنی اتنی زور سے سانس اوپر لے کہ پانی معدے میں چلا جائے, صورت بہت کم آتی ہے. لیکن پھر بھی اس میں احتیاط یہی ہے کہ جب آپ لیٹرنگ کرنے بیٹھیں تو کم سے کم پیروں کو زیادہ کشادہ کر کے کھول کے نہ بیٹھیں بلکہ تھوڑا سکڑ کے بیٹھیں, خاص طور سے خواتین کے ان کے آگے اور پیچھے کے دونوں مقام بنسبت مرد کے زیادہ بڑے ہوتے ہیں. تو ایسے میں پانی لیتے وقت استنجا کرتے وقت ان کو زیادہ احتیاط کی حاجت ہے کہ استنجے میں اوپر کو سانس نہ لیں, چھوٹے استنجے میں بھی بڑے استنجے میں بھی. اور اس میں کرنا یہ چاہیے جب آپ استنجا کرنے کے لیے بیٹھیں یعنی شروع کریں تو اس وقت سانس اوپر لے کر سانس کو روکیں اور اس کے بعد استنجا کریں اور اس کے بعد دھیرے دھیرے سانس کو چھوڑ دیں. مگر یہ کہ لیٹرنگ دھوتے وقت اگر کوئی بہت زیادہ اوپر کو سانس کھینچے گا تو ایسی صورت میں پانی اندر جانے کا اندیشہ رہتا ہے جس سے روزہ فاسد ہو جائے گا. مگر ہر شخص کا ایسا ہو ایسا نہیں ہے, ایک ہزار میں سے شاید ایک دو معاملے ایسے ہوتے ہوں گے, شاید ہی, وہ بھی کنفرم نہیں ہے, لیکن عموماً ایسا نہیں ہوتا. یہ لوگوں کے ذہن میں کیا ہوتا ہے کہ سوال سن کے تھوڑا وسوسہ آ جاتا ہے کہ ہم نے بھی مطلب اس بات میں دھیان نہیں دیا کہ ہمارا روزہ رہا یا نہیں رہا, تو اس سے روزے پہ اکثر کوئی فرق نہیں پڑتا نارملی دھونے میں. تو اس بات کا خیال رکھیں کہ زیادہ اوپر سانس نہ چڑھائیں بلکہ سانس روکیں اور نیچے کو چھوڑیں, اور نہ ہی زیادہ زور لگا کر لیٹرنگ کو دھونے کی کوشش کریں کہ اگر پیخانے کا مقام باہر آئے گا اور اس میں پانی اس پہ لگ کر پانی اندر چلا جائے گا تو ایسی صورت میں بھی روزہ جانے کا اندیشہ ہے. پتھر میں حسن لالے پرنوار